Hi guys, I am Rajesh Verma. वेलकम बैक टू अवर यूट्यूब चैनल. गाइस, आज हम पेज से बनने वाले 3 उर्फी अल्फाज को पढ़ना और इसकी हिज्जे करना सीखेंगे. आइए गाइस, अब हम पेज को तफसील के साथ पढ़ना सीखते हैं. गाइस, अब हम इस लफ्ज को पढ़ना और इसकी हिज्जे करना सीखेंगे. यहाँ पर 3 हरूफ दिए गए हैं. पहला हरूफ बे है. इस हरूफ के ऊपर पेश की एराब है. हम इस हरूफ को पेश की मदद से पढ़ेंगे. यहाँ पर तीसरा हरूफ रे और चौथा हरूफ आलिफ, इन 2 हरूफों के ऊपर जबर की एराब है. हम इन 2 हरूफों को जबर की मदद से पढ़ेंगे. बे पेशबू, रे आलिफ जबरा बुरा. बे पेशबू, रे आलिफ जबरा बुरा. आइए गाइस, अब हम इस लफ्ज को पढ़ना और इसकी हिज्जे करना सीखेंगे. यहाँ पर 3 हरूफ दिए गए हैं. पहला हरूफ बे है, दूसरा हरूफ वाव. इन 2 हरूफों के ऊपर पेश की एराब है. हम इन 2 हरूफों को पेश की मदद से पढ़ेंगे. यहाँ पर तीसरा हरूफ लाम है. इस हरूफ को हम साकिन करके पढ़ेंगे. बे वाव पेशबो लाम साकिन बोल. बे वाव पेशबो लाम साकिन बोल. गाइस, अब हम इस लफ्ज को पढ़ना और इसकी हिज्जे करना सीखेंगे. यहाँ पर 3 हरूफ दिए गए हैं. पहला हरूफ बे है, दूसरा हरूफ है. इन 2 हरूफों के ऊपर पेश की एराब है. हम इन 2 हरूफों को पेश की मदद से पढ़ेंगे. यहाँ पर तीसरा हरूफ ते है. इस हरूफ को हम साकिन करके पढ़ेंगे. बे है पेशबो ते साकिन बोत. बे है पेशबो ते साकिन बोत. बे. गाइस, अब हम इस लफ्ज को पढ़ना और इसकी हिज्जे करना सीखेंगे. यहाँ पर 3 हरूफ दिए गए हैं. पहला हरूफ ते है, दूसरा हरूफ वाव. इन 2 हरूफों के ऊपर पेश की एराब है. हम इन 2 हरूफों को पेश की मदद से पढ़ेंगे. यहाँ पर तीसरा हरूफ लाम है. इस हरूफ को हम साकिन करके पढ़ेंगे. ते वाव पेशतो लाम साकिन तोल. ते वाव पेशतो लाम साकिन तोल. आइए गाइस, अब हम इस लफ्ज को पढ़ना और इसकी हिज्जे करना सीखेंगे. यहाँ पर 3 हरूफ दिए गए हैं. पहला हरूफ चे है, दूसरा हरूफ वाव. इन 2 हरूफों के ऊपर पेश की एराब है. हम इन 2 हरूफों को पेश की मदद से पढ़ेंगे. यहाँ पर तीसरा हरूफ सीन है. इस हरूफ को हम साकिन करके पढ़ेंगे. चे वाव पेशचू सीन साकिन चूस. चे वाव पेशचू सीन साकिन चूस. गाइस, अब हम इस लफ्ज को पढ़ना और इसकी हिज्जे करना सीखेंगे. यहाँ पर 3 हरूफ दिए गए हैं. पहला हरूफ खे है. इस हरूफ के ऊपर पेश की एराब है. हम इस हरूफ को पेश की मदद से पढ़ेंगे. यहाँ पर दूसरा हरूफ दाल और तीसरा हरूफ आलिफ. इन 2 हरूफों के ऊपर जबर की एराब है. हम इन 2 हरूफों को जबर की मदद से पढ़ेंगे. खे पेशखू दाल आलिफ जबरदा खुदा. खे पेशखू दाल आलिफ जबरदा खुदा.
آئیے گائز اب ہم اس لفظ کو پڑھنا اور اس کی ہجے کرنا سیکھیں گے. یہاں پر 3 حروف دیے گئے ہیں. پہلا حروف کھے ہے، دوسرا حروف واو. ان 2 حروفوں کے اوپر پیش کی اعراب ہے. ہم ان 2 حروفوں کو پیش کی مدد سے پڑھیں گے. یہاں پر تیسرا حروف بے ہے. اس حروف کو ہم ساکن کر کے پڑھیں گے. کھے واو پیش خو، بے ساکن خوب. کھے واو پیش خو، بے ساکن خوب. آئیے گائز اب ہم اس لفظ کو پڑھنا اور اس کی ہجے کرنا سیکھیں گے. یہاں پر 3 حروف دیے گئے ہیں. پہلا حروف کھے ہے، دوسرا حروف واو. ان 2 حروفوں کے اوپر پیش کی اعراب ہے. ہم ان 2 حروفوں کو پیش کی مدد سے پڑھیں گے. یہاں پر تیسرا حروف شین ہے. اس حروف کو ہم ساکن کر کے پڑھیں گے. کھے واو پیش خو، شین ساکن خوش. کھے واو پیش خو، شین ساکن خوش. آئیے گائز اب ہم اس لفظ کو پڑھنا اور اس کی ہجے کرنا سیکھیں گے. یہاں پر 3 حروف دیے گئے ہیں. پہلا حروف دال ہے، دوسرا حروف واو. ان 2 حروفوں کے اوپر پیش کی اعراب ہے. ہم ان 2 حروفوں کو پیش کی مدد سے پڑھیں گے. یہاں پر تیسرا حروف رے ہے. اس حروف کو ہم ساکن کر کے پڑھیں گے. دال واو پیش دو، رے ساکن دور. دال واو پیش دو، رے ساکن دور. گائز اب ہم اس لفظ کو پڑھنا اور اس کی ہجے کرنا سیکھیں گے. یہاں پر 3 حروف دیے گئے ہیں. پہلا حروف سین ہے، دوسرا حروف رے. ان 2 حروفوں کے اوپر پیش کی اعراب ہے. ہم ان 2 حروفوں کو پیش کی مدد سے پڑھیں گے. یہاں پر تیسرا حروف کھے. اس حروف کو ہم ساکن کر کے پڑھیں گے. سین رے پیش سر، کھے ساکن سرخ. سین رے پیش سر، کھے ساکن سرخ. آئیے گائز اب ہم اس لفظ کو پڑھنا اور اس کی ہجے کرنا سیکھیں گے. یہاں پر 3 حروف دیے گئے ہیں. پہلا حروف شین ہے. اس حروف کے اوپر پیش کی اعراب ہے. ہم اس حروف کو پیش کی مدد سے پڑھیں گے. یہاں پر دوسرا حروف کاف. ان 2 حروفوں کے اوپر زبر کی اعراب ہے. ہم ان 2 حروفوں کو زبر کی مدد سے پڑھیں گے. شین پیشو، کاف رے زبر کر شکر. شین پیشو، کاف رے زبر کر شکر. آئیے گائز اب اس لفظ کو پڑھنا اور اس کی ہجے کرنا سیکھیں گے. یہاں پر 3 حروف دیے گئے ہیں. پہلا حروف سواد ہے. اس حروف کے اوپر پیش کی اعراب ہے. ہم اس حروف کو پیش کی مدد سے پڑھیں گے. یہاں پر دوسرا حروف بے اور تیسرا حروف ہے. ان 2 حروفوں کے اوپر زبر کی اعراب ہے. ہم ان 2 حروفوں کو زبر کی مدد سے پڑھیں گے. سواد پہ سو، بے ہے زبر با صبح. سواد پہ سو، بے ہے زبر با صبح. آئیے گائز اب ہم اس لفظ کو پڑھنا اور اس کی ہجے کرنا سیکھیں گے. یہاں پر 3 حروف دیے گئے ہیں. پہلا حروف گاف، دوسرا حروف واو. ان 2 حروفوں کے اوپر پیش کی اعراب ہے. ہم ان 2 حروفوں کو پیش کی مدد سے پڑھیں گے. یہاں پر تیسرا حروف لام.
اس حروف کو ہم ساکن کر کے پڑھیں گے. گاف واو پیش گو لام ساکن گول. گاف واو پیش گو لام ساکن گول. گائز اب ہم اس لفظ کو پڑھنا اور اس کی ہجے کرنا سیکھیں گے. یہاں پر 3 حروف دیے گئے ہیں. پہلا حروف میم، دوسرا حروف رے. ان 2 حروفوں کے اوپر پیش کی اعراب ہے. ہم ان 2 حروفوں کو پیش کی مدد سے پڑھیں گے. یہاں پر تیسرا حروف گین ہے. اس حروف کو ہم ساکن کر کے پڑھیں گے. میم رے پیش مر گین ساکن مرغ. میم رے پیش مر گین ساکن مرغ. آئیے گائز اب ہم اس لفظ کو پڑھنا اور اس کی ہجے کرنا سیکھیں گے. یہاں پر 3 حروف دیے گئے ہیں. پہلا حروف نون ہے، دوسرا حروف واو. ان 2 حروفوں کے اوپر پیش کی اعراب ہے. ہم ان 2 حروفوں کو پیش کی مدد سے پڑھیں گے. یہاں پر تیسرا حروف ٹے ہے. اس حروف کو ہم ساکن کر کے پڑھیں گے. نون واو پیش نو ٹے ساکن نوٹ. نون واو پیش نو ٹے ساکن نوٹ. گائز اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اینڈ سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. تھینکس.